बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में। आपका हूं जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूं आप खुश खुरम होंगे। नाज़रीन काम पाकिस्तान की हुकूमत जो आइंदा बनने वाली है वो इसराइली हुकूमत के पैटर्न से ताल्लुक़ रखती है, मुमासला रखती है। जो इतलात आ रही हैं उसके मुताबिक इसराइल में मौजूदा हुकूमत का जो सेटअप है उससे मुमासला रखते हुए पाकिस्तान की हुकूमत भी बन सकती है। अब ये कैसे हो सकता है? इस वक्त जो पार्टीज़ आपस में मुशावरत कर रही हैं उनकी जो टर्म्स की इतलात आ रही हैं वो क्या हैं? ख़बरें कुछ इस तरीके की हैं कि इन दोनों के दरमियान बहुत सारे शराइत के ऊपर बात हो रही है। ख़ास तौर पे वज़ारत उज़्मा का मनसब है, उसके बाद वज़ारत इत्तलात है, डिफेंस है, और साथ में अब जो लॉ की मिनिस्ट्री है वो बड़ी अहम है और बड़ी इम्पॉर्टेंट है। खैर सेनेट के इंतखाबात भी हैं, अभी तो सदर के इंतखाबात भी हैं, सदर की कुर्सी पर कौन बैठेगा, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो इन मुज़ाकरात में तय हो रही हैं। और इस वक्त जो पीटीआई के बड़े मामलात हैं वो किस रुख पे जा रहे हैं, क्योंकि पीटीआई की जानिब से अब फॉर्म 45 की एक वेबसाइट लॉन्च की गई और लॉन्च होते ही 8 घंटे बाद उसको बंद कर दिया गया। इसकी क्या हकीकत है, उसमें क्या था, ये तमाम चीज़ें आपको बताएंगे कैटेगोरिकली। नाज़रीन तफसील में जाने से पहले आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें और इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। खैर सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इसराइल में एक हुकूमत बेसिकली इक़्तिदार में जब आई तो दो पार्टीज़ की अक्सरियत, किसी ने मेजॉरिटी हासिल नहीं की थी, तो दोनों ने मुश्तरका मफादात देखते हुए जो है उन्होंने कहा कि आधा टेन्योर आप करें, आधा टेन्योर आप करें। इस वक्त जो है नेतन्याहू माजी में भी जो है वो प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे रहे हैं और इसराइल के जो सदर हैं इसहाक हर्जोग हैं, और वो आधे आधे टेन्योर की कहानी थी। अब इस वक्त जो इतलात सामने आ रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की और पीपल्स पार्टी की, और ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ MQM की, इन दोनों का तो बाकायदा इल्हाक हो चुका है, ये आपको ख़बर भी दे रहे हैं। और दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग की जो बातचीत हो रही है उसमें एक टर्म जो बड़ी अहम है, जो डिस्कस हुई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और उसके ऊपर तफसील से भी डिस्कस करेंगे। कि उन्होंने कहा कि हाफ ऑफ टेन्योर के ऊपर बातचीत की जाए, मगर मामला यहाँ पे आके अटक रहा है कि पहला टेन्योर कौन लेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी इस मामले को जानते हैं मगर समझते नहीं हैं। आसिफ अली जरदारी बड़ी बेहतरीन तरीके से समझते हैं। वो ये कह रहे हैं कि पहला टर्म नवाज शरीफ को जो है वो आने दिया जाए। क्यों कह रहे हैं? वो मोहब्बत में नहीं कह रहे या कर्टिसी में नहीं कह रहे या फिर जो है ना वो डर के नहीं कह रहे कि उनकी सीट ज़्यादा हैं। वो इसलिए कह रहे हैं कि इस वक्त मुल्क के अंदर जो मौजूदा हुकूमत है, निगरान सेटअप है, वो फैसले नहीं कर सकती जो कि आने वाली हुकूमत करेगी। और महंगाई का एक तूफ़ान है जो आने वाला है, जो कि आप चाहे वो पीटीआई इसमें आती या कोई भी जमात आती, क्योंकि जो पिछले 2 सालों में बिगाड़ हुआ है ना उसको सुधारने के लिए आपको IMF के पास जाना पड़ेगा, रोल बैक्स करने पड़ेंगे, नया एडिशन आपको लाना पड़ेगा, और उस नए एडिशन के बाद पेट्रोल और डॉलर की कीमतें कहाँ जाएंगी ये आप सोच सकते हैं। महंगाई किस नए रुख पे जाएगी, मॉनेटरी पॉलिसीज़ क्या होंगी। इस वक्त शरह सूद जो है वो 22% के ऊपर है, तो ये तजावुज़ करके 25 से 30% भी जा सकता है अगर महंगाई का नया तूफ़ान और IMF का मामला सामने आता है। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी अमल है वो ये है कि जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं हमने उनको हक दिया नहीं दिया ये हमारे लिए अहम नहीं है, मगर हमारे लिए जो अहम है वो ये है कि वो पैसा पाकिस्तान भेजते रहें। इन्वेस्टमेंट आए ना आए मगर ओवरसीज़ पाकिस्तानी पैसा भेजते रहें और जितनी जायदादें उन्होंने वहाँ बनाई हैं उन्हें बेचें और पाकिस्तान भेजें, ताकि पाकिस्तान में डॉलर की कीमतें कम से कम हो। आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कारोबारी हफ्ते का पहला दिन था और इस दिन 2000 से 2200 पॉइंट्स नीचे गई है पूरे डे ट्रेड में, और आखिर में जो है तकरीबन 1800 पॉइंट्स माइनस में बंद हुई है। यानी कि आप अनसर्टेनिटी देखेंगे ये इतनी हुई है। अच्छा, इस अनसर्टेनिटी का ताल्लुक इलेक्शन से भी है। आवाम को ये समझ नहीं आ रहा कि इस वक्त 8 तारीख को इलेक्शन हुए, 9 तारीख को रिजल्ट आने चाहिए थे, आज 12 हो गई है। इस 12 में भी जो इलेक्शंस के रिजल्ट्स आए हैं उससे खातिर ख्वाह आवाम को वो नहीं मिली। ठीक है, पीटीआई के अपने तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, पीटीआई बहुत जगहों से जीती भी है, जहाँ से नहीं जीती उसके बाकायदा वो कह रहे हैं कि हमारे पास फॉर्म 45 हैं। अगर तो उनके पास कह लें कि सबूत हैं तो अदालतों में जाके वो इसको क्लेम कर सकते हैं, मगर दूसरी जानिब से ये बात कहना कि जी जिधर से जीते हैं वहाँ से भी आप वो हल्के भी खोल लें और वो भी चेक कर लें, मगर जहाँ पर पीटीआई के उम्मीदवार या आज़ाद कैंडिडेट बैक्ड बाय पीटीआई, ये कहना मुनासिब होगा, वो अगर कह रहे हैं तो उनके ऊपर भी सवाल तो उठता है।
اور ان کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. اب وہ کراچی کی سیٹس کی بات بھی کر رہے ہیں. فارم 45 کی ایک ویب سائٹ تھی, وہ ویب سائٹ اب بند ہو چکی ہے. اس وقت میرے سامنے لیپ ٹاپ کی اسکرین کے اوپر بھی وہ بند ہے, اور اس کو بند کرنے والے کون لوگ ہیں یا بہت زیادہ اوور لوڈ ہو گئی ہے, یہ کہنا قبل از وقت ہوگا, کیونکہ ابھی اس کی تحقیق نہیں ہوئی ہے, نہ ہی ہم نے اس کو اتنا ڈیٹیل ریسرچ کیا ہے. جیسے ہی ہمارے سامنے آئی تو اس میں ہم نے دیکھا کہ اس میں باقاعدہ طور پر انہوں نے بتایا کہ جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹ جہاں جیتے ہوئے تھے وہاں پر کسی اور پارٹی کو جو ہے وہ ان کا اناؤنس کر دیا گیا. اسی طریقے سے مرزا اختیار بیگ کی کانسٹیٹوئنسی کو بھی جو ہے وہ متنازع کر دیا گیا. وہاں پہ خرم شیر زمان جیتے تھے مگر مرزا اختیار بیگ کو جتوا دیا گیا, اور یہ ان ایکسپیکٹڈ ہوا. اب وہاں باقاعدہ طور پر جس کانسٹیٹوئنسی میں یہ ہوا ہے وہاں کے لوگ خود حیران ہیں کہ بھائی ہمارا ٹپا گیا کہاں تھا اور لگا کہاں ہے. یہ تو ایک بڑا ہی میراکل ہے. خیر اس میراکل کے پیچھے بہت ساری کہانیاں بھی ہیں, اور پورے ملک میں بھی ہے. یاسمین راشد والا حلقہ آپ دیکھ لیں, وہ بڑا ایک امپورٹنٹ ہے. خرم دستگیر کے حلقے میں انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنی ہار کو تسلیم کیا, اور بڑا ایک گڈ جسٹر کے اوپر انہوں نے بیان بھی دیا. مگر اب ہوگا کیا؟ صورتحال یہ چل رہی ہے کہ اس وقت نواز شریف جو ہیں وہ اتاولے ہیں, ایک طرح سے لگتا ہے ایسے ہی ہے, جذبات ہے. اور میں نے کل بتایا تھا کہ سی ایم پنجاب کی سیٹ کے اوپر کون بیٹھے گا, کیا شہباز شریف صاحب بیٹھیں گے یا مریم نواز صاحبہ. اب اگر پہلا ٹینیور جو ہے نواز شریف صاحب بیٹھتے ہیں تو کہا یہ جا رہا ہے, شرائط میں یہ بھی آ رہا ہے کہ پنجاب کی سی ایم شپ جو ہے نا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جائے, جو کہ ایک انوکھی بات ہے. پنجاب کی اگر ہم صورتحال دیکھیں تو وہاں پہ 138 کے قریب جو ہے پاکستان مسلم لیگ کے پاس سیٹس ہیں. اس پہ بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی جو یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے جو آزاد امیدوار کھڑے تھے ان کو کے ساتھ دھاندلی کی گئی ہے, اور ای سی پی اس کے اوپر کوئی نوٹس نہیں لے رہا, اور انہوں نے ڈیورنگ دا الیکشن بھی ان کو فوٹیجز وغیرہ بھیجی گئی ہیں مگر اس کے اوپر خاطر خواہ جواب نہیں آیا. یہ ان کی طرف سے ہوتا ہے. الیکشن کے نتائج روکے گئے تھے مگر راول پنڈی سے نشر بھی کر دیے گئے, آج کی تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں. تو اس وقت لبے لباب یہ ہے کہ گیجٹڈ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آ چکا ہے ایک طرح سے, اور یہ تمام پارٹیز کو ہے کہ اگلے 72 گھنٹوں میں جو ہے نا فارمیشن کا اعلان کریں. پاکستان مسلم لیگ نواز, پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم, یہ تین وہ جماعتیں ہیں جن کے پاس مینڈیٹ ہے, اور یہ تینوں مل گئیں تو حکومت کی فارمیشن ہو سکتی ہے وفاق میں. مگر اگر ان میں سے ایک جماعت بھی اگر ادھر ادھر ہوتی ہے تو پھر حکومت کی فارمیشن تو نہیں ہوتی. اور پی ٹی آئی حکومت نہیں بنا سکتی. پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار بیک بائی پی ٹی آئی ہیں ان کو خریدنے کی تقدو لگی ہوئی ہے, ان کو اپنی پارٹیوں میں شامل کرنے کی تقدو لگی ہوئی ہے. یہ نہ کہیے گا, بہت سارے لوگوں کا سوال ہے کہ نہیں جی وہ انہوں نے اپنے ضمیر کی آواز سنی ہے. ضمیر کی آواز سنتے تو وہ الیکشن سے پہلے ہی جو ہے نا وہ نواز لیگ کے ساتھ مل جاتے. آج الیکشن جیتنے کے بعد ضمیر کی آواز کیسے سنائی دے رہی ہے؟ اگر وہ عمران خان کے ساتھ تھے تو عمران خان کے ساتھ رہیں, اگر عمران خان غدار ہے تو کورٹ کے تھرو ہے, اور کورٹ کے تھرو ہی جو ہے وہ ان کو بھی اس تمام معاملات میں گھسیٹا جانا چاہیے. مگر اگر نہیں ہو رہا اور اگر وہ اپنا ایمان جو ہے پیسے کے عوض بیچ رہے ہیں تو پھر ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ کیا ای سی پی کرے گا؟ کیا عدالت کرے گی؟ عدالت کو یہ تو نظر آ گیا کہ انٹرا پارٹی الیکشن ایک پارٹی جماعت کے غلط ہوئے, مگر اس کو یہ کیوں نظر نہیں آ رہا کہ پورا الیکشن کمیشن کے پاس جو ہے وہ تھدا بھرا ہوا ہے کمپلینس کا. باقاعدہ سوشل میڈیا پہ جو ہے نا وہ کلپس آ رہے ہیں, اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ماشاءاللہ بہت زیادہ سوشل میڈیا سیوی ہیں. مطلب وہ باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا کو وزٹ کرتے ہیں. جب وہ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں تھے تو ایک مشہور و معروف اینکر ہوسٹ ان کے تبصروں پہ کہتے تھے کہ آپ کے تبصرے بڑے ہی جامع ہوتے ہیں اور بغیر کسی گولہ باری کے ہوتے ہیں, بغیر کسی آنکھ برسانے کے ہوتے ہیں. جب وہ اس بارے میں دیکھ سکتے ہیں تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ وہ خود سو موٹو ایکشن لیں گے اس کے حوالے سے. اور ان تمام چیزوں کو, چاہے وہ ایک جگہ کی بھی ریگنگ, چاہے وہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے کی ہو, چاہے وہ جماعت اسلامی کے لوگوں نے کی ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے لوگوں نے کی ہو, چاہے وہ ایم کیو ایم کے لوگوں نے کی ہو, اس کی ایک کی تحقیقات کرا لیں. اس ایک کی تحقیقات سے بہت ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی. اور یہ عوام کے دماغ میں اگر فوج مخالف نعرے اگر پی ٹی آئی بھر رہی ہے تو وہ بھی کلیئر ہو جائے گا, اور اگر کوئی تیسری قوت ہے وہ آ رہی ہے تو وہ بھی کلیئر ہو جائے گا. اور دوسری چیز, یہاں پہ ایک سوشل میڈیا پہ ایک خبر چل رہی ہے کہ 4 لوگ جو ہیں انونیمس وہ کراچی شہر میں گھس گئے ہیں اور کسی بھی جگہ کو نشانہ بنا سکتے ہیں. تو اس کے حوالے سے جو ہے نا وہ الرٹ جاری کیے گئے ہیں, احتجاج کی کالز دی جا رہی ہیں. خدا نہ خواستہ احتیاط کریں, اپنے ارد گرد نظر رکھیں کہ کوئی ایسا واقعہ رونما نہ ہو جس کی وجہ سے کوئی دوسرا جو ہے وہ پھنس جائے.
تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں اور دیکھیں کہ معاملات کس رخ پہ جا رہے ہیں. یہ ایک میسج بھی ہے, اس میسج کو فارورڈ بھی کریے گا آگے, تاکہ لوگ جو ہیں وہ اپنے احاطے میں نظر رکھیں کہ کوئی ایسی تخریب کاری کرنے کے بعد جو ہے وہ پاکستان کی عوام کو, پاکستان کی عسکری قیادتوں کو, پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو کوئی کسی بھی قسم کا نقصان نہ پہنچے. اگر ہماری تنقید کسی بھی شخص کے بارے میں ہے تو وہ ہماری ذاتیات اور ہمارے اپنے اس کے اوپر ہے. ہم محبت کرتے ہیں تو تنقید ہوتی ہے, اور اگر دشمن باہر سے آئے گا تو پھر ہم سب سے پہلے اس کے آگے ہم کھڑے ہوں گے. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز, کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. شکریہ.